बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 2 मई 2021 है और इतवार का रोज़ है। इतवार के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन में नुस्खे के बगैर फार्मेसियों में कोरोना टेस्ट के लिए एंटीजन टेस्ट किट खरीदी जा सकती है। एक सरकारी हुक्म के मुसव्वदे के मुताबिक एंटीजन टेस्ट और एंटीबॉडीज़ की फ़रोख्त को बाकायदा बना दिया गया है। अब काउंटर फार्मेसियों में तशखीसी टेस्टों की फ़रोख्त को ग्रीन लाइट मिल गई है और इसकी फ़रोख्त के इश्तिहारात की इजाज़त भी होगी। रेस्टोरेंट एसोसिएशन ग्रेमी दे रेस्टोरेसियो दे बार्सिलोना के मुताबिक बार्सिलोना में आधी बार्स और रेस्टोरेंट हमेशा के लिए बंद होने का खतरा है। एसोसिएशन के मुताबिक 1/4 कारोबार पहले ही बंद हो चुके हैं और दूसरे चौथाई कारोबारों की बंदिश का खतरा है। एसोसिएशन के डायरेक्टर राजर पेयायोस के मुताबिक मईशत का दारोमदार सयाहों की आमदोरफ्त से मशरूत है और बार्स और रेस्टोरेंट की बहाली के लिए इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, लिहाजा सियाहत को खोलने के इक़दामात पर अमल किया जाए। बारिश और वबा के खौफ के बावजूद सैकड़ों लोग हफ्ते के रोज़ बार्सिलोना और कतालुनिया के दीगर शहरों की सड़कों पर निकल आए और लेबर डे मनाया और रैलियां निकाली। बार्सिलोना में मुनक्किद होने वाली रैली शहर के सेंट्रल इलाके बिया लाताना पर हुई, जिसमें हज़ारों अफराद ने शिरकत की। इस मौका पर लेबर यूनियन की तंजीमों CSU और ऊखे के रहनुमाओं ने भी शिरकत की और मजदूरों के हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद की। स्पेन के सूबा एक्सट्रीमादोरा के हुक्काम ने इस बात की तस्दीक की है कि 19 और 20 अप्रैल के दरमियान दूसरे सूबे से आने वाले एक शख्स में कोरोना के भारतीय वायरस के इन्फेक्शन का इंकशाफ हुआ है, जो बैनुल अक़वामी मास्टर डिग्री का तालिब इल्म है। मुतासरा शख्स में वायरस का इंकशाफ PCR टेस्ट से हुआ है। बार्सिलोना में पुलिस मोसेस दे स्क्वाड्रा ने मराकश के एक 22 साला नौजवान को गिरफ्तार कर लिया है, जिस पर इल्ज़ाम है कि वो बरनेदा और लापाऊ के मोहल्लों में सड़कों पर पार्क गाड़ियों के शीशे तोड़कर गाड़ियों से अशिया चोरी करने का मुर्तकिब है। एक पड़ोसी ने शोर सुना और इसकी बालकोनी से देखा तो एक शख्स कार के अंदर घुसकर चोरी में मसरूफ़ था, तो पड़ोसी ने पुलिस को इत्तला दी, जिस पर पुलिस ने मौका पर पहुंचकर मुलज़म को गिरफ्तार कर लिया। ये बार्सिलोना के मोहल्ले पहले ही इन चोरियों की वजह से बहुत ज़्यादा बदनाम है। बार्सिलोना में पुलिस मोसेस दे स्क्वाड्रा और ग्वार्डिया उर्बाना ने एक 44 साला खातून और 28 साला शख्स को जाली तिब्बी नुस्खों के जरिए मनशियात स्मगलिंग के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक खातून बार्सिलोना के इलाकों सान आंद्रियो और नौ बारियस के इलाकों में जाली नुस्खे तैयार करती थी और फिर इसको ऑनलाइन बेचा जाता था। वज़ीर आज़म इंस्पेक्शन कमीशन PMIC के चेयरमैन अहमद यार हराज ने सऊदी अरब के सफारत खाने में समुंदर पार पाकिस्तानियों को मुतअद्दिद सहूलियात फराहम करने में नाकामी पर तहकीकात के लिए 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक टीम की सरबराही PMIC के रुकन सैयद आकिफ करेंगे और इसमें वजारत खारजा, दाखिला और वजारत समुंदर पार पाकिस्तानियों के सीनियर अफसरान भी शामिल हैं। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफारत खाने के खिलाफ पाकिस्तानियों को मुख्तलिफ खिदमात की फरहमी में नाअहली, तारकीन वतन और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से भत्ताखोरी करना, बहाने से ताख़ीर करना और नतीजे में मुल्क बदरी कराना जैसे जराइम का इर्तकाब है। फ्रांस के 3 अफराद में कोरोना वायरस की भारतीय किस्म की तशख़ीस हुई है। वजारत सेहत का कहना है कि जनूबी एशियाई मुल्क भारत से आने वाले एक शख्स में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है। वजारत सेहत के मुताबिक तीनों अफराद को क्वारंटीन कर दिया गया है और इनसे मिलने वाले अफराद का भी पता लगा लिया गया है और उनको भी क्वारंटीन कर दिया गया है। बरतानिया में पाकिस्तानी ख़ानदान को हलाल खानों की फराहमी यकीनी बनाए जाने के हवाले से हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस ने हुक्म जारी किया है कि बरतानिया के हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस ने हुक्म दिया है कि वो पाकिस्तानी फैमिली को क्वारंटीना के दौरान सहर व अफ्तार में हलाल खानों की फराहमी को यकीनी बनाए।
گارمنٹس کی درآمد میں چین یورپی یونین کا سب سے بڑا ملک ہے، جس کا حصہ 21 ارب اور 30% ہے۔ بنگلہ دیش 12 ارب یورو اور 18% شیئر کے ساتھ چین کے بعد دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ ترکی 8 ارب یورو اور 12% شیئر کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ اٹلی نے 10 ارب یورو کے ساتھ یورپی یونین سے سب سے زیادہ گارمنٹس غیر یورپی ممالک کو برآمد کیا۔ بعد اٹلی کے جرمنی نے 5 ارب یورو، اسپین نے 4 ارب یورو اور فرانس نے تقریباً 4 ارب یورو مالیت کے ساتھ ملبوسات برآمد کیے ہیں۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، برِ صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ پاکستان کے دوسرے بڑے شہر لاہور میں کرونا کے کیسز میں تشویشناک اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے اور شہریوں کی بڑی تعداد میں ہلاکت کے بعد ہفتے کے روز 2 دن کے لیے مکمل لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے۔ ہفتے کے روز تمام دفاتر، بڑی مارکیٹس اور شاپنگ سینٹر بند رہے۔ صرف ویکسین سینٹرز، میڈیکل سٹورز، پیٹرول پمپ، گروسری اور کھانے پینے کی دکانوں کے علاوہ کہیں کوئی کاروباری سرگرمی دیکھنے میں نہیں آئی۔ باغوں کے اس شہر میں تمام پارکس اور تفریحی مقامات بھی شہریوں کے لیے بند کر دیے گئے۔ شادی بیاہ سمیت ہر قسم کی تقریبات اور اجتماعات پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ صحت کے نظام پر دباؤ بڑھ گیا ہے اور بعض ہسپتال مریضوں کو بیڈ دینے سے انکار کر رہے ہیں۔ محکمہ اوقاف پنجاب کی جانب سے جاری نوٹیفکیشن کے مطابق کرونا کے پیش نظر رمضان کے آخری عشرے میں مساجد اور مزارات پر اعتکاف کی اجازت بھی نہیں ہے اور یوم شب پر کسی قسم کا جلوس نہیں نکالا جا سکے گا۔ ہاں، البتہ مجالس کا انعقاد ممکن ہو سکے گا۔ پاکستان میں پنجاب کے حکام کا کہنا ہے کہ 40 سال سے زائد عمر کے افراد کے لیے رجسٹریشن کا عمل جاری ہے اور 50 سال سے زائد عمر کے افراد شناختی کارڈ دکھا کر کسی بھی سینٹر سے ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ دنیا میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 7 لاکھ سے زائد نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ اس وبا سے 12,000 سے زائد افراد موت کے منہ میں پہنچ گئے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 15,28,25,171 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 32,06,803 ہو گئی ہیں۔ ایک دن میں بھارتی ریاست مہاراشٹرا میں کرونا وائرس کے 62,919 کیسز سامنے آئے، جبکہ 828 اموات بھی ہوئیں۔ برطانیہ نے سیکرٹری خارجہ ڈومنک راب نے کہا ہے کہ حکومت کا کووڈ-19 کی وجہ سے عائد کی گئی تمام پابندیوں کو ختم کرنے کا فیصلہ شواہد اور اعداد و شمار کی روشنی میں ہوگا اور حکومت کا ارادہ ہے کہ 21 جون تک انہیں ختم کر دیا جائے، لیکن چند حفاظتی اقدامات پھر بھی لاگو رہیں گے۔ برطانیہ میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق وہ افراد جنہوں نے کرونا وائرس سے متاثرہ افراد سے ملاقات کی ہو انہیں کوارنٹین کرنے کی شاید اب ضرورت نہ رہے۔ اس تجربہ میں یہ جانچا جائے گا کہ اگر کوئی شخص کسی کرونا وائرس سے متاثرہ شخص سے ملاقات کرے تو پھر 10 دن کوارنٹین کی بجائے انہیں اگلے 7 روز کے لیے فلو ٹیسٹ دیے جائیں گے اور یہ دیکھا جائے گا کہ ان کا ٹیسٹ مثبت آیا ہے کہ نہیں۔ اپنی زندگی معمول کے مطابق جاری و ساری رکھنے کے لیے شرط یہ ہے کہ فلو ٹیسٹ منفی رہیں۔ انگلینڈ میں 9 مئی سے ایسے تقریباً 40,000 افراد کو اس تجربے میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ ترکی میں پولیس نے کم از کم 200 افراد کو بغیر اجازت کے لیبر ڈے کے موقع پر ریلیاں نکالنے اور اس میں شرکت کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ آسٹریلیا نے اپنے شہریوں سمیت بھارت سے آنے والے کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے اور اس پابندی کی خلاف ورزی پر سخت جرمانے اور جیل کی سزا دی جائے گی۔ ان ایمرجنسی احکامات کا اطلاق پیر سے ہوگا۔ عالمی شہرت یافتہ سٹار فٹ بالر میسی نے اپنے تاریخی جوتے نیلام کر دیے۔ میسی نے ریال وایادولیدو کے خلاف کھیلتے ہوئے ان جوتوں سے بارسلونا کے لیے 644واں گول کیا تھا۔ میسی کے جوتے 2,65,70,000 میں نیلام ہوئے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔
آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر حضور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سمیت تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور جو لوگ بھی کورونا سے متاثرہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی اس وبا سے نجات دے اور پوری دنیا کو اس وبا کو ختم کر کے امن کا گہوارہ بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ کل نئی خبروں اور نئے موضوعات کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔